बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि पीडीएम की मिठाई एक मर्तबा फिर ज़ाया हो गई और कप्तान के खिलाफ अदम एतमाद बैरूनी एजेंडा था। डीजीआईएसपीआर ने भी इस मामले की तस्दीक कर दी। कैसे, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। बज़ाहिर जो कुछ बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम साफ़ी इस वक्त सोशल मीडिया या मेन स्ट्रीम मीडिया पर बताते हुए नजर आ रहे हैं, उसको देख और सुनकर हंसी आती है। आपके सामने तमाम तर सबूत रखते हैं। जनाब, पाकिस्तान के बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम सहाफ़ी इस बात पर इस वक्त खुशी से पागल हो रहे हैं कि जनाब कमेटी और डीजीआईएसपीआर, कौमी सलामती कमेटी और डीजीआईएसपीआर का जो बयान है, जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उसमें यह नहीं कहा गया कि पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हुई, बल्कि यह कहा गया कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत हुई और पाकिस्तान के खिलाफ गैर सफारती ज़बान इस्तेमाल हुई। अब किसी भी आज़ाद मुल्क के लिए यह इंतहाई शर्म का मकाम है कि कोई दूसरा मुल्क अगर उसके मामलात में मुदाखलत करे या उसके खिलाफ गैर सफारती ज़बान इस्तेमाल करे। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त जो मुलाजम मीडिया है, जो बड़े एंकर हैं, जो वेले कालम निगार हैं और जो मुलाजम सहाफ़ी हैं, उनकी बाँचें खुली हुई हैं। ये बात जो है वो बाकायदा तौर पर बड़ी हैरान कुन है। अब इस मामले को इस तरह से समझ लीजिए कि कौमी सलामती कमेटी का जब यह बयान आया था तो उस बयान के अंदर भी, बिल्कुल हमें अच्छी तरह से याद है, हमने इसके ऊपर वीडियो की थी, बिल्कुल भी उसके अंदर साजिश का लफ्ज हरगिज नहीं था, बिल्कुल उसके अंदर साजिश का लफ्ज मौजूद नहीं था। लेकिन उसके अंदर बैरूनी मुदाखलत का जिक्र था और आज भी इसी बात की तरफ इशारा किया। डीजीआईएसपीआर ने जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा जनाब कि बिल्कुल बैरूनी मुदाखलत का जिक्र था और इसके साथ साथ गैर सफारती जबान का भी जिक्र था। अब इससे दो बातें कम से कम साबित हो जाती हैं। सबसे पहली बात तो यह साबित हुई कि इस किस्म का बाकायदा तौर पर एक धमकी आमेज मरासला मौसूल हुआ पाकिस्तान को। यह बात भी साबित हुई कि बाकायदा तौर पर अमरीकी सिफारतकारों ने अमरीका के अंदर पाकिस्तानी सिफारतकार के साथ मुलाकात की। वहां पर उन्होंने पाकिस्तान को इस किस्म की धमकी दी, पाकिस्तान के बैरूनी मामलात में मुदाखलत की और बाकायदा तौर पर उस धमकी आमेज मरासले के अंदर यह लिखा हुआ था कि अगर पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हुकूमत तब्दील ना हुई तो फिर पाकिस्तान को पूरी दुनिया में, इमरान खान को पूरी दुनिया में आइसोलेट कर दिया जाएगा। जबकि अगर इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई तो उसके बाद पाकिस्तान के गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। अब यह जो तमाम तर मामला है, यह सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा है। कुछ आने वाले वक्तों में यह डीक्लासिफाई भी कर दिया जाएगा, लेकिन बाकायदा तौर पर यह जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, यह सर्वमोहर ना सिर्फ चीफ जस्टिस के पास पहुंचा दिया गया, ना सिर्फ पाक अफवाज के पास मौजूद है, डीजीआईएसआई के पास मौजूद है, आर्मी चीफ के पास मौजूद है, वफाकी काबीना से शेयर किया गया, इसके कुछ मंदरजात साफियों से, मीडिया से शेयर किए गए, स्पीकर कौमी असम्बली और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली से भी शेयर किया गया। वक्त आने पर यह तमाम तर चीजें आपके सामने आ जाएंगी। अब दो तीन अहम मामलात पर जिस पर बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम सहाफी शोर करते हुए नजर आ रहे हैं। पहला मामला जनाब यह कि अड्डे मांगे गए थे या नहीं। जब डीजीआईएसपीआर से सवाल किया गया तो उन्होंने यह कहा जनाब कि एक इंटरव्यू में इमरान खान से यह कहा गया कि अगर अमेरिका पाकिस्तान से अड्डे मांगे तो आपका जवाब क्या होगा। तो डेफिनेटली हम भी यही बात करते हैं, इंटरव्यू में यही पूछा गया कि अगर अड्डे मांगे गए तो आपका जवाब क्या होगा, जिस पर इमरान खान ने बड़े वाज़े अंदाज में कहा एब्सोल्युटली नॉट। अब एब्सोल्युटली नॉट एक बहुत बड़ी हकीकत है। उसके बाद पूरी दुनिया में जिस तरह से शोर हुआ, जिस तरह से अमेरिका ने तमाम मामलात को अपने हक में बेहतर बनाने की कोशिश की और उसके साथ साथ उस वक्त डॉन न्यूज़ और न्यूयॉर्क टाइम्स की जो खबरें हैं वो इस वक्त इंटरनेट के ऊपर मौजूद हैं। 6 जून और 8 जून की जो खबरें हैं 2021 की, वो तमाम खबरों का आप जायजा ले सकते हैं कि किस तरह से इन खबरों के अंदर वाज़े तौर पर यह लिखा हुआ है कि अमेरिकी क़यादत ने, अमेरिका की इवन अस्करी क़यादत ने, अमेरिका की सिक्योरिटी क़यादत ने पाकिस्तान की सिक्योरिटी और अस्करी क़यादत से राब्ता किया और पाकिस्तान की क़यादत से राब्ते के दौरान उन्होंने पाकिस्तान से फौजी अड्डे मांगे, जिस पर उन्हें यह कहा गया कि इस हवाले से कोई भी फैसला जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान करेंगे। बाकायदा तौर पर यह रिपोर्ट हुआ है। आप ये देख सकते हैं डॉन न्यूज़ और न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के अंदर, और उस वक्त हमने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी, वो भी आपको इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर दस्तयाब है। तो यह मामला भी साबित हो गया। डेफिनेटली कम्युनिकेशन के स्टूडेंट के तौर पर हम ये बात जानते हैं कि अमेरिकी मीडिया किस तरह से अमेरिकी पॉलिसी साजों के लिए काम करता है और पहले मीडिया के जरिए ही वहां से इस किस्म के मामलात आगे बढ़ाए जाते हैं। जब मीडिया में ही इमरान खान ने कह दिया
دیا تو ڈیفینیٹلی پھر بات جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ اب اس کے اوپر یہ کہنا کہ امریکہ نے اڈے نہیں مانگے یا اگر امریکہ اڈے مانگتا تو ہمارا بھی یہی انکار ہوتا، تو جناب آپ یہ تعریف کر رہے ہیں گویا عمران خان کی کہ بالکل عمران خان نے یہ کہہ دیا، ایبسولوٹلی ناٹ۔ اس طرح سے یہ بڑی حقیقت ہے، اس کو وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی کچھ اور طرح سے بیان کر رہے ہیں۔ اب دوسرا معاملہ سمجھ لیجئے کہ کیا بیرونی مداخلت ہوئی یا نہیں، بڑا ہی واضح ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے بیان میں، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں اس بات کا ذکر کر دیا گیا۔ اور ایک اور اہم ترین سوال یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا اس ملک کے اندر ایک میمو گیٹ کا معاملہ آیا تھا۔ اب میمو گیٹ کیا تھا؟ میمو گیٹ جناب ایک انڈاکومنٹڈ کوئی ڈاکومنٹ موجود نہیں تھا، سادہ کاغذ کے اوپر تھا اور انڈیٹڈ، کوئی اس کے اوپر ڈیٹ نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود اس کے اوپر نہ صرف کمیشن بنتا ہے کیونکہ اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس افتخار چودھری تھے جن کے نواز لیگ کے ساتھ قریبی تعلقات کسی سے بھی ڈھکے چھپے نہیں ہیں، اور اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ ان کی مرضی کے جج، ان کے سربراہی میں نہ صرف کمیشن بنایا جاتا ہے بلکہ وہی فیصلہ آتا ہے جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ اس حوالے سے کہہ رہی تھی۔ اس حوالے سے آصف زرداری کا اور ایک بیان بھی موجود ہے اور حامد میر کا ایک ٹویٹ بھی موجود ہے جنرل شجاع پاشا اور آصف زرداری کے کنورسیشن کے حوالے سے، یہ بھی باقاعدہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک انڈاکومنٹڈ بات کے اوپر، ایک انڈیٹڈ بات کے اوپر تو کمیشن بن سکتا ہے، تو ایک آفیشیل ڈاکومنٹ جس کے اوپر وزارت خارجہ کھڑی ہوئی ہے، جس کے اوپر پاکستان کی عسکری قیادت نے کہا کہ یہ مراسلہ تھا، جس کے اوپر وزیر اعظم پاکستان نے کہا یہ مراسلہ تھا، جو سرکاری ڈاکومنٹ اس وقت شیئر بھی کر دیا گیا ہے پاکستان کے اہم ترین لوگوں سے، اس کے اوپر کمیشن نہ بنانا سوالات تو اٹھائے گا۔ اس لیے سب سے بہتر طریقہ تو یہی ہے کہ سوالات سے بچنے کے لیے یا سوالات کے جوابات دینے کے لیے اس کے اوپر ایک کمیشن بنا دیا جائے۔ یہی پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ ہے اور معاملہ جو ہے وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اب تیسری بات کہ کیا پاکستان میں رجیم چینج کے لیے امریکہ نے کوئی کوشش کی؟ یہ بھی بالکل ایک بہت بڑی حقیقت ہے۔ پوری دنیا کے اندر اس حوالے سے ثبوت موجود ہیں کہ درجنوں بار امریکہ نے جو ہے پوری دنیا کے اندر رجیم چینج کرنے کی کوشش کی، چاہے وہ 1953 میں ایران میں مصدق حکومت کا معاملہ ہو یا حال ہی میں روس کے اندر پیوٹن کا رجیم چینج کرنے کے حوالے سے کسی اور ملک میں کھڑے ہو کر بات ہو۔ اس قسم کی حرکتیں، اس قسم کے معاملات، اس قسم کی چیزیں تو امریکہ کرتا رہا ہے اور یہ بات بالکل ازر من الشمس ہے۔ ہاں، یہ علیحدہ بات ہے کہ پاکستان کے اندر سے اس معاملے کے اوپر، بیرونی مداخلت کے اوپر جس طرح کا جواب امریکہ کو عمران خان کی حکومت میں ملا، اس قسم کا جواب انہیں ماضی میں نہیں ملا۔ اسی لیے تو پاکستانی سیاستدان، آپ نے دیکھا کہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی جو یہ پہلے کہتے تھے کہ یہ خط ہی نہیں ہے، عمران خان جھوٹ بول رہے ہیں، پھر انہوں نے کہا جناب خط ہے لیکن زبان کچھ اور ہے، اس کو فیبریکیٹ کیا گیا ہے، پھر تیسرے سٹیپ میں انہوں نے کہا نہیں جناب اس قسم کے خط تو آتے رہتے ہیں، یہ تو ایک روٹین کا معاملہ ہے، ہمیں بھی اس طرح کے خط موصول ہوتے تھے۔ تو کیا ہوا؟ یعنی انہوں نے 3 موقف چینج کیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس قسم کے خط اگر آتے بھی رہتے تھے تو عمران خان کی طرح کوئی بھی سٹینڈ نہیں لیتا تھا، نہ ہی پاکستانی حکومت، پاکستانی ریاست اس قسم کے رسپانس کا مظاہرہ کرتی تھی۔ اس لیے امریکنوں کو اس بات کے اوپر حکومت ہوئی، اس بات کے اوپر حیرت ہوئی، اس بات کے اوپر غصہ آیا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ معاملات نے کیا رخ اختیار کیا۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ بات بھی ثابت ہے، ڈی جے ایس پی آر نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ بیرونی ایجنڈا تھا عدم اعتماد عمران خان کے خلاف، اور واقعی پاکستان کے اندر رجیم چینج کرنے کی کوشش ہوئی۔ اس لیے وہ وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جو اپنی مرضی کا معاملہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں یا رکھ رہے ہیں، ان سے خبردار اور ہوشیار رہیے۔ اس پلیٹ فارم پر بارہا ہم ان کو جھوٹا ثابت کر چکے ہیں۔ اب ذرا اگر مزید آگے بڑھیں تو وہ چھ دانشور، جنہیں میں کہتا ہوں کہ چھ دانشور، جو کہ اس بات سے تو خوش نظر آ رہے ہیں، انہیں ڈی جے ایس پی آر کی یہ بات تو بڑی پسند آئی کہ ان کی پریس کانفرنس کے اندر یا قومی سلامتی کے اعلامیے کے اندر پاکستان کے خلاف سازش کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ تو وہیں ڈی جے ایس پی آر نے اسی لمحہ موجود میں، اسی میڈیا بریفنگ کے دوران جب ان سے سوال کیا گیا کہ کیا عمران خان کی جانب سے، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے آرمی چیف کو تبدیل کرنے کی کوئی کوشش کی گئی یا کوئی ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا، تو اس کے اوپر انہوں نے بی بی سی کی اس نیوز سٹوری کو جھوٹا، لغو اور واہیات قرار دیا، اور وہ تمام لوگ جس میں ہم سب کے ایڈیٹر وجاہت مسعود اور دیگر لوگ بھی شامل ہیں، وڈے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جنگ جیو گروپ کے، جو کہ اس رات سازش کرتے رہے، اس رات اس قسم کی جھوٹی خبریں پھیلاتے رہے کہ عمران خان نے آرمی چیف کو تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے، یا اس قسم کی جھوٹی خبریں بھی چلاتے رہے کہ عمران خان کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان اینے کے اسٹے لگا رہے ہیں، عمران خان چہرہ اس لیے چھپا رہے ہیں کہ ان کے اوپر، ان کے چہرے پر کسی قسم کے تشدد کے نشانات ہیں۔ اس قسم کی گھٹیا خبریں انہوں نے اس رات دی۔ تو آج ڈی جے ایس آئی نے بھی ان تمام خبروں کو واہیات اور لغو قرار دیا۔ تو چھ دانشور اس کا ذکر کیوں نہیں کر رہے؟ آخرکار
چیز جو ٹھہرے۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد